ریڈی. السلام علیکم ناظرین, پچھلے پروگرام میں ہم نے آپ سے ڈائبٹیز فاسٹنگ کے بارے میں بات کی تھی کہ کن وجوہات کی بنا پر ہوتی ہے اور کیا اس کی علامات ہیں, کیا احتیاطی تدابیر ہیں. آج ہم جو بات کریں گے وہ رینڈم شوگر کے متعلق بات کریں گے. رینڈم شوگر جو ہے وہ کھانے کے بعد والی شوگر کو جو ہے رینڈم کہا جاتا ہے. اس کی نارمل ریڈنگ 110 سے لے کے 210 کے درمیان, اور اس میں بھی جو 150 سے لے کر 180 کے درمیان ہوتی ہیں, یعنی 160, 65 اور 170-75, یہ نارمل, بہت نارمل ہوتی ہے, نارمل صحت مند. لیکن اگر 180 سے اوپر جانے لگے اور 210 کو کراس کر دیں تو وہ ڈائبٹک پیشنٹ کہلاتا ہے. اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہوتی ہیں ناظرین کہ ہمارے جسم میں جو لب لگا ہے, جب اس کی پور فنکشننگ ہوتی ہے, ناقص کارکردگی ہوتی ہے اور وہ انسولین کا اخراج نہیں کرتا, کم کرتا ہے, کمزور ہونے کی وجہ سے, تو ایسی صورت میں انسان کے جسم میں شوگر کی مقدار بڑھ جاتی ہے. لب لبے کا کام ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ ہمارے جسم میں کھانے پینے کی مختلف چیزوں سے جو مٹھاس داخل ہوتی ہے اس کو جذب کرنا لب لبے کا کام ہے, اور جسم کو جتنی شوگر ضرورت ہوتی ہے وہ دینا لب لبے کا کام ہے. لیکن انسولین کے کم اخراج کی وجہ سے شوگر بڑھ جاتی ہے, اور ایسے پیشنٹ کو پھر ہم کہتے ہیں کہ ڈائبٹیز ہو گئے, یعنی کہ وہ شوگر کا مریض ہو گیا ہے. ایسے مریض کو چاہیے کہ وہ پراپر میڈیسن کا استعمال کرے, متوازن غذا لے اور چینی مکمل طور پہ بند کر دے, جس کو کہ میڈیکل لینگویج میں وائٹ پوائزن کہا جاتا ہے. چینی کا استعمال مکمل بند کرے, متوازن غذا لے, واک کرنا اس کے لیے بہت ضروری ہے. یہاں پر ہم آپ کو ہائی شوگر کے لیے ایک گھریلو رپورٹ کا بتا دیں جو کہ بڑا ہی آزمودہ ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ ایک مٹی کا پیالہ لیں اور اسے پہلے پانی میں بھگو کے اس کا کورا پن ختم کر دیں. اس کے بعد اس مٹی کے پیالے میں ایک گلاس پانی ڈالیں اور 3 بھنڈیاں لیں, یعنی لیڈیز فنگر جس پر سبزی کا نام ہے, اس کو دونوں سروں سے کاٹ دیں, اور اس کے بعد 3 بھنڈی وہ پانی میں, ایک گلاس پانی جو آپ نے پیالے میں ڈالا ہے اس میں اس کو بھگو دیں. اوپر ململ کا کپڑا ڈھکیں, ساری رات یہ بھنڈیاں بھیگی رہیں, صبح میں وہ پانی آپ استعمال کریں اور آپ کی شوگر اس سے بہت بہتر ہو جائے گی, نارمل ہو جائے گی. قدرتی طور پہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بھنڈی میں ہائی کلاس کا انسولین رکھا, قدرتی انسولین. جب آپ پانی میں وہ شامل ہو جاتا ہے, آپ وہ پیتے ہیں تو آپ کی شوگر نارمل ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ میڈیسن اچھی طرح سے پراپر میڈیسن استعمال کریں, شوگر کے ڈاکٹر سے.